پچھلے دنوں لاہور جانا ہوا میرا، تو وہاں پر ایک بزرگ خاتون ہے، تو وہ کافی عرصے سے مجھے کہتی تھی آپ کبھی لاہور آئے تو میرے گھر ضرور آئیں، تو کبھی وقت ہی نہیں ہوتا تھا، تو اس دفعہ تھوڑا سا میرے پاس وقت نکلا، بلکہ میں جہاں ٹھہری ہوئی تھی وہاں سے گھر قریب تھا، تو کہتی ہے کہ آئے میرے گھر، تو میں چلی گئی. اچھا جب میں گئی تو وہ اپنی روٹین بتانے لگی کہ کس طرح میں صبح گرمی اور سردی 3 بجے اٹھ جاتی ہوں، اور پھر میں تہجد پڑھتی ہوں، قرآن مجید پڑھتی ہوں، اور پھر اپنے باغ میں لے گئی، باہر لان تھا ان کا، درخت لگے ہوئے تھے، اور کہتی کہ میں یہاں بیٹھ کر بھی قرآن پڑھتی ہوں، اور آپ دیکھیں کہ اس وقت نومبر کا موسم ہے اور میرے درخت پہ پھل لگے ہوئے ہیں، آم لگے ہوئے تھے. جی میں نے اپنی آنکھ سے دیکھی. کہتی ہے یہ درخت میرا سال میں 2 دفعہ پھل لاتا ہے، اتنی برکت ہے. اور ہمیں تو یقین نہ آیا کہ واقعی، یعنی اگر میں کہیں سنتی تو شاید اور بات تھی، تو میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا. تو